بچے جب دو سال کے ہوتے تھے تو نبیوں کے سلطان ان بچوں سے کہتا تھا کہ اسے کہو یا علی کہے، جو بچہ یا علی کہتا تھا حضور اسے شہد سے کھاتے، کھجور کھلاتے، دعا دیتے، اس کے باپ سے کہتے اسے آئندہ بھی لے کر آیا کرو۔ ایک دفعہ ایک بچے نے یا علی نہیں کہا تو حضور نے اپنا منہ دوسری طرف پھیر لیا، صحابی بچے کو ادھر سے لے کر آیا، حضور نے منہ دوسری طرف پھیر لیا، پھر وہ بچہ ادھر سے لے کر آیا، حضور نے منہ ادھر پھیر لیا، صحابی کہتے یا رسول اللہ اس کی طرف سے میں معافی چاہتا ہوں، پتہ نہیں یہ ابو کہہ لیتا ہے، امی کہہ لیتا ہے، پانی مانگ لیتا ہے، پتہ نہیں اس کے منہ پہ یا علی کیوں نہیں چڑھتا۔ حضور نے فرمایا اسال امہ ہو، اس کی اما سے پوچھ یا علی کیوں نہیں چڑھتا۔